السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، آج انشاءاللہ عز و جل لیسن نمبر 4 نوران قاعدہ ہم پڑھیں گے، تختی نمبر 4 یعنی کہ 4 لیسن نمبر 4 حرکات۔ حرکات کسے کہتے ہیں اور حرکات کو کس طرح پڑھتے ہیں، آئیے اس کی ڈیٹیل پڑھ لیتے ہیں۔ پہلے ہم حرکات، زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں۔ زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں۔ حرکات کو کس طرح پڑھتے ہیں؟ حرکات کو بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھیں گے۔ بغیر کھینچے یعنی کھینچنا بھی نہیں ہے اور نہ جھٹکا دینا ہے، یعنی کہ معروف پڑھیں گے۔ کس طرح پڑھیں گے؟ یعنی کہ بغیر کھینچے، آ ای او اس طرح نہیں پڑھیں گے، آ ای او اس طریقے سے بھی نہیں پڑھیں گے۔ آئیے صحیح طریقے سے پڑھنا سیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حمزہ زبر آ، الف کے اوپر اگر کوئی حرکت آ جائے، ہمیں زبر آ جائے، زیر آ جائے، یا پیش آ جائے، یا ساکن آ جائے، تو الف کو الف نہیں پڑھیں گے بلکہ حمزہ پڑھیں گے۔ کیا پڑھیں گے؟ حمزہ پڑھیں گے۔ اور الف کے اوپر کچھ بھی نہ ہو، ٹھیک ہے، اور کسی ورڈ کے ساتھ ہو تو اس کو صرف اور صرف الف پڑھتے ہیں۔ جیسے کہ ہم آگے آپ کو ہم پڑھائیں گے، جیسے کہ با الف زبر با، تو با الف زبر با میں کیا با کے اوپر زبر ہوتا ہے، الف پر کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو آگے انشاءاللہ ہم پڑھیں گے، آئیے شروع کرتے ہیں۔ اور اس کو الف نہیں پڑھیں گے بلکہ حمزہ پڑھیں گے۔ آئیے، حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، آ ای او، ہا زبر ہا، ہا زیر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو، عین زبر ع، عین زیر ع، عین پیش عو، ع عین عو، ح زبر ح، ح زیر حی، ح پیش حو، ح حی حو، غین زبر غ، غین زیر غی، غین پیش غو، غ غی غو، خ زبر خ، خ زیر خی، خ پیش خو، خ خی خو، ق زبر ق، ق زیر قی، ق پیش قو، ق قی قو، کاف زبر ک، کاف زیر کی، کاف پیش کو، ک کی کو، جیم زبر ج، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جا جی جو، شین زبر شا، شین زیر شی، شین پیش شو، شا شی شو، شا شی
شو يا زبر يا يا زير ي يا بيش يو يا ي يو ضاد زبر ض ضاد زير ضي ضاد بيش ضو ض ضي ضو لام زبر لا لام زير لي لام بيش لو لا لي لو نون زبر ن نون زبر ن نون زير ني نون بيش نو ن ني نو را زبر را را زير ري را بيش رو را ري رو طا زبر طا طا زير طي طا بيش طو طا طي طو دال زبر دا دال زير دي دال بيش دو دا دي دو تا زبر تا تا زير تي تا بيش تو تا تي تو صاد زبر ص صاد زير صي صاد بيش صو ص صي صو سين زبر س سين زير سي سين بيش سو س سي سو ز زبر ز ز زير زي ز بيش زو ز زي زو ظ زبر ظ ظ زير ظي ظ بيش ظو ظ ظي ظو ذال زبر ذا ذال زير ظي ذال بيش ذو ذا ذي ذو ثا زبر ثا ثا زير ثي ثا بيش ثو ثا ثي ثو فا زبر فا فا زير في فا بيش فو فا في فو واو زبر و واو زير في واو بيش و و في و با زبر با با زير بي با بيش بو با بي بو ميم زبر ما ميم زير مي ميم بيش مو ما مي مو ناظرین آج ہم نے نورانی قاعدہ لیسن نمبر 4 مکمل کر لیا.
کل انشاءاللہ عز و جل لیسن نمبر 5 لے کر حاضر ہوں گے۔ ناظرین اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ہماری تمام ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ تعلیم قرآن عام ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔